अपना आइंदा उनकी जो है अदालत से नालिश कर सकें। कतन ये मकसूद नहीं होता जब वकील आगे होता है और पूछता है, कोशिश करता है इस्तफसार की कि कोई मज़ाहमत हो, कतन ये वकील का कभी ये शेवा ही नहीं हुआ, वतीरा ही नहीं हुआ। लेकिन बदकिस्मती है यहाँ कि जो भी आके उठाता है, पकड़ता है, डिसअपेयर करता है, मिसिंग पर्सन करता है, वो बगैर किसी कानूनी जवाज के, उसके पास कोई वारंट नहीं होता है, कोई कानूनी उसके पास जवाज नहीं होता है, और इस तरह से उठाते हैं और बाद में जाकर ये चीजें बनावट के तौर पर उसको जस्टिफाई करते हैं। और ये ऐसा हुआ, हम फौरन गए मजांग थाने में, वहां कोई मानने को तैयार नहीं था, हालांकि ये मजांग थाने की हदूद के यूद में आता है और ये कानून यही कहता है कि अगर आपकी पुलिस बाहर से आकर किसी शख्स को किसी और थाने की हदूद में गिरफ्तार करेगी तो पहले रपट मारेगी, वहां के जो है पुलिस साथ लेगी और फिर जाकर अगर बरामद करेगी या पकड़ेगी तो फिर जाके रपट मार के उनकी गिरफ्तारी वहां मुंदर्ज करेगी और उसके बाद ले जाएगी जहां भी ले जाएगी उस वारंट की। लेकिन कोई चीज ना थी उनके पास। और इसी तरह हम जब सीसीपीओ साहब के पास सिविल लाइन उनके हेडक्वार्टर में गए तो वहाँ सीसीपीओ साहब गायब थे और काफी डीएसपी ने कोशिश की हमें हरासा करने की। बार कैफ हमने सीधा आकर यहाँ रिट पिटीशन हमसे बेजा की दायर की, जिस पर जस्टिस शहराम सरवर साहब ने जुमे वाले दिन नोटिस दिया और नोटिस दे के आज की तारीख के लिए सभी को बुला लिया और उन्हें कहा कि आप अपना जवाबदेही कीजिएगा। और वो आज मैंने वो पढ़ के सुनाया जो हुक्म था, और वो डिप्टी कमिश्नर साहिबा चीफ मिनिस्टर की भांजी है। चीफ मिनिस्टर केयर टेकर नहीं, चेयर टेकर चीफ मिनिस्टर जो है उसकी भांजी है। तो अंदाजा कीजिएगा ये केयर टेकर्स का काम है ही नहीं सिरे से। और क्या लिखती हैं ऑर्डर में, 14 तारीख का फरमाते हैं कि 14 को 11:30 बजे एसपी ने इत्तला दी कि एक शख्स जिसका नाम बैरिस्टर नहीं लिखा, जिसका नाम शेर अफजल मरवत है, वो केपीके से आया है और उसके उसका पोटेंशियल है टू क्रिएट कि वो लॉ एंड ऑर्डर सिचुएशन को खराब कर सकता है। तो जज साहब इस पर काफी हंसे भी, तो उन्होंने सरकारी वकील साहब को कहा कि पोटेंशियल तो आपका भी है, आप भी कोई ऊट पटांग बात कर सकते हैं। अगर पोटेंशियल की बुनियाद पर, यानी आपका वो खसूसियत या खवास है कि जिससे आप एक जो है कोई लाकानूनियत की कैफियत पैदा कर सकते हो, ये स्पेक्यूलेटिव आउटरीच की कोई गुंजाइश कानून में नहीं है। और मैंने अर्ज किया कि जनाब, अगर जुर्म के 3 स्टेजेस होते हैं, एक स्टेज होती है प्रेपरेशन, तैयारी करना, तैयारी ऑफेंस नहीं है। दूसरी स्टेज होती है अटेम्प्ट, जब कोई उसकी कोशिश करता है जाके, और तीसरी होती है उसका इर्तिकाब करना। तो इर्तिकाब और अटेम्प्ट तो ऑफेंस होते हैं, लेकिन ये किसी के दिमाग में अगर कुछ है भी तो वो कभी किसी दुनिया के ज़ाब्ते में वो उसका बुनियाद नहीं बनाई जा सकती है। और यहाँ बुनियादी हकूक जो है, बुनियादी हकूक, राइट ऑफ लाइफ, राइट ऑफ लिबर्टी, राइट ऑफ मूवमेंट, ये जिसने भी ये मज़मूम काविश की है उसने 2 सूबों के दरमियान तसादम की कोशिश की है, उसने पश्तून और पंजाबी को लड़ाने की कोशिश की है, उसने दोनों वकीलों की बारों को लड़ाने की कोशिश की है। ये अगर फतूर किसी का है तो ये इशूइंग अथॉरिटी का है, केयर टेकर हुकूमत का है,
کہ وہ ایک فساد چاہتے ہیں, ایک فطور ہے ان کے دماغ میں. یہ مروت کے دماغ میں کوئی پوٹینشل نہیں ہے, لیکن یقیناً جس نے آرڈر کیا ہے وہ ملک کا دشمن تو ہو سکتا ہے, وفاق کا دوست نہیں ہو سکتا ہے. وفاق میں ہم آہنگی, یگانگت, بھائی چارہ اور یہ چاروں صوبوں کی جو بات ہوتی ہے, یہ اس کو منہدم کرنے کے مترادف تھا یہ حکم. اور آج آپ کو بتائیں گے, ابھی مروت برادری کے بھی آئے ہوئے ہیں, مدعی ان کا بھائی بھی سگا آیا ہوا ہے, وہ بتائے گا کہ کیا سٹیجز تھی, کیا ان کے احساسات ہیں, اس صوبے میں باسیوں کے کیا احساسات ہیں, وکلا کے احساسات ہیں. سچ بات تو یہ ہے کہ میں شرمندگی محسوس کر رہا تھا یہ 5 دن کہ میں باہر جو ہے لاہور ہائی کورٹ باہر, ہماری روایات ہیں, ہم اپنے مہمان کا تحفظ نہیں کر سکے کہ اس کو ہائی کورٹ کی پریمیسز سے گرفتار کروائے. 12 کروڑ پنجاب کی دھرتی جو مشہور ہے مہمان نوازی میں, ہم اپنے مہمان کا 12 کروڑ عوام جو ہے اس کا تحفظ نہیں کر سکے ہیں. اور عدالت عالیہ سے بھی میں کہوں گا, آج خیر انہوں نے کر دیا, میں آپ کو بتاتا ہوں, لیکن عدالت عالیہ کی بھی تضحیق اور توہین ہے کہ ایک شخص سینکچوری آف جسٹس میں آتا ہے, یعنی ایک امن کا گہوارہ متصور ہوتا ہے عدالت عالیہ, جہاں لوگ اپنے گریونسز, اپنی تکالیف کا ازالہ کرنے آتے ہیں, تکلیف لینے نہیں آتے. یہاں تکلیف لے کے وہ مروت اور مروت برادری کے گلے پڑی. سو اس لیے میں سمجھتا ہوں کسی آپ ناطے سے بھی دیکھیے گا تو آج شہرام سرور صاحب نے دونوں فریقین کو سننے کے بعد فوری رہائی اور مخلصی کا حکم دیا ہے. اور آرٹیکل سیکشن 3 سب سیکشن 10 میں جو مینٹیننس آف پبلک آرڈر آرڈیننس ہے 1960 کا, جو قانون بھی ایک مارشل لا کی دین ہے, یہ ایوب خان کا دیا ہوا قانون ہے, تاکہ مادر ملت کو کس طرح سے ہرانا ہے تو ڈپٹی کمشنرز کے سپورٹ جو ہے یہ کر دیا گیا. اور کل ہی میں نے اپنی جوائننگ سپیچ میں بھی یہ عرض کی کہ کیا ایسے ڈپٹی کمشنر اور اسسٹنٹ کمشنر جو ہے یہ الیکشن کروائیں گے, یہ ڈی آر او اور آر او ہوں گے, یہ جن کے پاس جنہوں نے خالی کاغذ پر لکھ کر دیے ہوئے ہیں, لکھ کر ہر تھانے کو دیے ہوئے ہیں, جس کو چاہے یہ پکڑ کے تو نظر بند کر دیں 30 دنوں کے لیے, جس کو چاہے, خالی صرف نام پر کرنا ہے. وہاں پوٹینشل ہے اس کا جو ہے ایک طبیعت ہے جس میں یہ گڑبڑ کر سکتا ہے. کیا سبحان اللہ, کیا قانون ہے اور کیا اس کا اطلاق کیا جا رہا ہے ڈپٹی کمشنر صاحبہ. سو میں سمجھتا ہوں کہ آج شہرام سرور صاحب نے کہا ہے, میں نے تو عرض کیا کہ پی ٹی آئی کا کوئی کارکن, کوئی پاکستانی محب وطن سوچ بھی نہیں سکتا ہے کہ وہ تخریب کاری کر کے املاک کو نقصان پہنچائے, کیونکہ یہ ملک پاکستان کی جمہور عوام کی ملکیت ہے اور کوئی اپنی ملکیت کو نقصان کرنے کا تصور نہیں کر سکتا ہے. ہم نے سنوارنا ہے دھرتی ماں کو, ہم نے اس دھرتی ماں کو بگاڑنا نہیں ہے. سو ہمارا پوٹینشل ہو ہی نہیں سکتا ہے کہ ہم تخریب کاری کر کے اور املاک کو نقصان پہنچانا یا ہمارا کوئی امن عامہ میں خلل اندازی کرنا مقصود ہو. سو پی ٹی آئی ایک ایسی پرامن جماعت ہے جس کے یہ تصور میں خانہ ہی خالی ہے, اور اس کا خانہ صرف دھرتی ماں کو سنوارنا اور اس کو پرامن بنانا اور اس کو عظمتوں پر لے جانا ہے. سو آج میں اپنا ساتھیوں کو جو بھائی آئے ہوئے ہیں اور مروت برادری آئی ہوئی ہے, میں ان کو بھی مبارکباد دیتا ہوں. مجھے افسوس ہے کہ 5 دن ان کو جیل میں رہنا پڑا, لیکن اس کے ساتھ میں عرض کروں گا کہ یہ اپنا آپ کو یہ بھی بتائیں اپنے احساسات. یہ بھائی ہیں. زندہ باد شیر افضل مروت, زندہ باد. عالم و حیا کرو, شیر افضل کو رہا کرو. انشاءاللہ زندہ ہے وکلا, زندہ ہے وکلا.